وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم وعنت الوجوه للحي القيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا سيدنا ويا مولانا ويا غاية رغبتنا. ظلمنا أنفسنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم إنك أنت الأعز الأكرم. رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم إنك أنت الأعز الأكرم. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لأمة محمد صلى الله عليه وسلم ما تقدم من ذنبها وما تأخر وما أسرت وما أعلنت. اللهم اشرح صدورنا للإسلام. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم ألهمنا مراشد أمورنا. اللهم أعذنا من شرور نفوسنا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعل آخرتنا خيرا من الأولى. اللهم إن قلوبنا ونواصينا وجوارحنا بيدك لم تملكنا منها شيئا فإذا فعلت ذلك بنا فكن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم اهدنا إلى سواء السبيل. اللهم اهدنا واهد بنا. اللهم اهد الناس جميعا. اللهم اهد الناس جميعا. اللهم احي الدين كله في العالم كله. اللهم اجعلنا دعاة إليك وإلى رسولك. اللهم اجعلنا من الذين يجاهدون في سبيلك. اللهم أيدنا بتأييدك. اللهم أيدنا بتأييدك. اللهم أيدنا بتأييدك. اللهم أغثنا ولا تجعلنا من القانطين. اللهم لا تردنا بذنوبنا خائبين. اللهم آتنا أفضل ما تؤتي عبادك الصالحين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والفوز في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من غضبك والنار. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل ونعوذ بك من جهنم وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا ضعفاء. اللهم إنا ضعفاء فقب في رضاك ضعفنا وخذ إلى الخير بنواصينا واجعل الإسلام منتهى رضائنا. اللهم الطف بنا في تيسير كل عسير فإن تيسير كل عسير عليك يسير. فإن تيسير كل عسير عليك يسير. ونسألك اليسر والمعافاة في الدنيا والآخرة. ونسألك اليسر والمعافاة في الدنيا والآخرة. ونسألك اليسر والمعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت. لا إله إلا الله الحليم الكريم.
سبحان الله رب العرش العظيم، الحمد لله رب العالمين. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم، لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا ضرا إلا كشفته، ولا مرضا إلا شفيته، ولا بلاء إلا رفعته، ولا مسافرا إلا حفظته وبلغته وغنمته وسلمته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، فإنك إن تكلنا إلى أنفسنا تكلنا إلى ضعف وعورة وذنب وخطيئة، وإنا لا نثق إلا برحمتك، وإنا لا نثق إلا برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. يا ربنا تقبل توبتنا، يا ربنا تقبل توبتنا، واغسل حوبتنا، وأجب دعوتنا، وثبت حجتنا. اللهم ثبت حجتنا، اللهم ثبت حجتنا، اللهم اهد قلوبنا، اللهم اسلل سخيمة صدورنا، اللهم اسلل سخيمة صدورنا. اللهم إنا نسألك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهوانا على الناس يا رب المستضعفين، يا رب المستضعفين. إلى من تكلنا؟ إلى عدو يتجهمنا أم إلى قريب ملكته أمرنا؟ إن لم تكن ساخطا علينا فلا نبالي، إن لم تكن ساخطا علينا فلا نبالي، غير أن عافيتك أوسع لنا. نعوذ بنور وجهك الكريم الذي أضاءت له السماوات وأشرقت له الظلمات وصلح عليه أمر الدنيا والآخرة، أن تحل علينا غضبك أو تنزل علينا صفحتك. لك العتبى حتى ترضى، لك العتبى حتى ترضى، لك العتبى حتى ترضى، فلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا قيام السماوات والأرض، يا قيام السماوات والأرض، يا قيام السماوات والأرض، برحمتك نستغيث، برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم إنا نسألك إيمانا لا يرتد، ونعيما لا ينفد، ومرافقة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا، ويقينا صادقا، وهدى قيما، وخلقا مستقيما. اللهم إنا نسألك إيمانا يباشر قلوبنا، اللهم إنا نسألك إيمانا يباشر قلوبنا، اللهم إنا نسألك إيمانا يباشر قلوبنا. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم أعط نفوسنا تقواها، اللهم أعط نفوسنا تقواها، وزكها أنت خير من زكاها، اللهم زكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة، اللهم أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة.
اللهم اجعلنا دعاة إليك وإلى رسولك، اللهم اجعلنا دعاة إليك وإلى رسولك، اللهم اجعلنا من الذين يجاهدون في سبيلك، اللهم أيدنا بتأييدك، اللهم أغثنا ولا تجعلنا من القانطين، اللهم لا تردنا بذنوبنا خائبين، اللهم آتنا أفضل ما تؤتي عبادك الصالحين، اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم اهد الناس جميعا، اللهم اهد الناس جميعا، اللهم احي الدين كله في العالم كله، اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهد الناس جميعا، اللهم اهد الناس جميعا، اللهم احي الدين كله في العالم كله، اللهم اجعلنا من الذين يجاهدون في سبيلك حقا، اللهم اجعلنا من الذين يجاهدون في سبيلك حقا، اللهم أيدنا بتأييدك، اللهم أغثنا غيثا مغيثا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا، اللهم أغثنا ولا تجعلنا من القانطين، اللهم لا تردنا بذنوبنا خائبين، اللهم آتنا أفضل ما تؤتي عبادك الصالحين، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اي الله مالك گناہوں معاف فرما، اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، یا اللہ ہمارے حال پر رحم فرما، اے اللہ گناہوں میں ڈوبے ہوئے ہیں اور اے اللہ گناہوں کے سمندر میں غرق ہو گئے ہیں، یا اللہ کرم فرما کر فضل فرما کر، اے اللہ ہمیں گناہوں کے سمندروں سے نکال کر، اے اللہ ہمیں اپنے عوامر پر ثابت قدم فرما، یا اللہ تو ہی گناہوں سے نکالنے والا ہے اور اے اللہ تو ہی ہدایت دینے والا ہے، اے اللہ کرم فرما کر فضل فرما کر، یا اللہ ہمیں اپنے گناہوں پر ندامت نصیب فرما، اے اللہ ہمیں اپنے گناہوں پر ندامت نصیب فرما، اے اللہ گناہوں کی ظلمتوں کو امت کے دلوں پر کھول کر، اے اللہ امت کو استغفار کی حقیقت عطا فرما کر، اے اللہ امت کے گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ ایک ایک فرد امت میں اپنی وعیدوں کا خوف پیدا فرما کر، اے اللہ خواہش محرمات سے ہماری حفاظت فرما، اے اللہ اپنے وعدوں کا یقین امت کے دلوں میں پیدا فرما کر، اے اللہ اپنے عوامر پر ثابت قدم فرما، اے اللہ امت کے دلوں میں ایمان کی حقیقت راسخ فرما، یا اللہ مغین کاملین میں ہم کو شامل فرما، اے اللہ اس دعوت کی محنت کے ذریعے، اے اللہ سب سے پہلے وہ ایمان کامل ایک ایک امتی کو عطا فرما دے، یا اللہ جس کو تیرے یہاں ایمان کہا جاتا ہے، یا اللہ ہم سب سے پہلے تجھ سے اپنے لیے اور ساری امت اور ساری انسانیت کے لیے، اور اے اللہ امت دعوت امت اجابت دونوں کے لیے تجھ سے ایمان کا سوال کرتے ہیں، یا اللہ تیرے خزانے بھرپور ہیں، اے اللہ تو اگر سب کو جنت میں داخل کر دے تجھ سے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، اے اللہ فضل فرما کر کرم فرما کر، اے اللہ امت کو ایمان نصیب فرما، اے اللہ امت کو ایمان نصیب فرما، اے اللہ پورے عالم میں ایمانی فضائیں قائم فرما، یا اللہ ان جماعتوں کی نقل و حرکت کے ذریعے پورے عالم سے کفر و الحاد کو ختم فرما، اے اللہ شرک و بدعات کو ختم فرما، اے اللہ رشد کے دروازوں کو مسدود فرما، یا اللہ امت کو حق کو کہنے پر حق کو سننے پر، اے اللہ حق کو لے کر عالم میں پھرنے پر مجتمع فرما، اے اللہ امت کے حق پر اعانت فرما، یا اللہ امت کے حق پر اعانت فرما، اے اللہ امت کو اس دعوت کی محنت کے لیے قبول فرما، یا اللہ ایک ایک فرد امت کو اپنے دین کا داعی بنا دے، اے اللہ امت کے قلوب سے دنیا کی محبت نکال کر، یا اللہ امت کی صلاحیتوں کو دین پر لگا دے، اے اللہ امت میں دعوت کی نسبت پر قربانیوں کو زندہ فرما کر، اے اللہ ان قربانیوں کو قبول فرما کر، اے اللہ امت کی ہدایت کے فیصلے فرما، یا
یا اللہ ان جماعتوں کی نقل و حرکت کے ذریعے پورے عالم میں دینی فضائیں قائم فرما، یا اللہ پورے عالم سے بے دینی کے ختم ہونے کا، یا اللہ ان جماعتوں کی نقل و حرکت کو ذریعہ فرما، اے اللہ عبادات کی رغبت امت کے دلوں میں پیدا فرما، اے اللہ اپنے ذکر پر اور شکر پر، اے اللہ حسن عبادت پر، حسن تلاوت پر، اور اے اللہ قیام لیل پر ہماری مدد فرما، یا اللہ ہماری غفلتوں کو دور فرما، اے اللہ ہماری غفلتوں کو دور فرما، یا اللہ اپنی ذات کے ساتھ ذاتی تعلق ہم کو نصیب فرما، اے اللہ تو ہمارا بن جا اور ہمیں اپنا بنا لے، اے اللہ اپنی رضا والے کاموں پر ہماری اعانت فرما، یا اللہ گناہوں کی نفرت ایک ایک امتی کے دل میں پیدا فرما کر، یا اللہ اپنے عوامل پر ہمیں ثابت قدم فرما، یا اللہ ان جماعتوں کی نقل و حرکت کے ذریعے پورے عالم میں دینی فضائیں قائم فرما، اے اللہ پورے عالم سے کفر و الحاد کے ختم ہونے کا، اے اللہ شرک و بدعات کے ختم ہونے کا، اور اے اللہ رضت کے دروازوں کے مسدود ہونے کا، یا اللہ اس نقل و حرکت کو ذریعہ فرما، اے اللہ اس نقل و حرکت کو ذریعہ فرما، یا اللہ کرم فرما کر، فضل فرما کر، یا اللہ پورے عالم میں دینی فضائیں قائم فرما، اے اللہ اے اللہ اپنے عوامل سے کامیابیوں کا یقین امت کے دلوں میں پیدا فرما، یا اللہ اپنے ماسوا کا یقین امت کے دلوں سے نکال کر، اور اے اللہ ان مادی اسباب کا یقین امت کے دلوں سے نکال کر، یا اللہ اپنے عوامل سے کامیابیوں کا یقین امت کے دلوں میں پیدا فرما، اے اللہ اپنے وعدوں کو اس یقین پر امت کے لیے پورا فرما، یا اللہ تیرے وعدے حق ہیں، یا اللہ ان کی حقانیت کا یقین امت کے دلوں میں پیدا فرما، اے اللہ اپنے ماسوا سے مستغنی فرما کر، اے اللہ اپنے عوامل پر ثابت قدم فرما، یا اللہ امت کو ہدایت پر مجتمع فرما، اے اللہ امت کی ہدایت کے فیصلے فرما، اے اللہ مضلات فتن سے امت کی حفاظت فرما، یا اللہ امت کے عقائد کو درست فرما، اے اللہ امت کے عقائد کو درست فرما، یا اللہ اپنی ذات کے ساتھ ذاتی تعلق نصیب فرما، اے اللہ اے اللہ اے اللہ تو ہمارا بن جا اور ہمیں اپنا بنا لے، اے اللہ اپنی رضا والے کاموں پر ہماری اعانت فرما، اے اللہ اپنے ماسوا سے مستغنی فرما کر، اے اللہ اپنے عوامل پر ثابت قدم فرما، یا اللہ ہمارے جمع ہونے کو قبول فرما، اور یا اللہ ہمارے بکھرنے کو، اے اللہ ہمارے بکھرنے کو ہماری مغفرت کا، اور اے اللہ امت کی ہدایت کا ذریعہ فرما، یا اللہ جہاں جہاں سے ہماری جماعتیں گزر جائیں، اے اللہ وہاں دینی فضائیں قائم فرما، اے اللہ پورے عالم سے کفر و الحاد کے ختم ہونے کا، یا اللہ جمع ہونے کو ذریعہ فرما، یا اللہ اس اجتماع کو قبول فرما کر، اے اللہ پورے عالم میں رشد و ہدایت کے پھیلنے کا ذریعہ فرما، اے اللہ پورے عالم سے بے دینی کے ختم ہونے کا، اور اے اللہ بے دینی کی کوششوں کے ختم ہونے کا ذریعہ فرما، یا اللہ ہر شریر کی شرارت کے، اور اے اللہ ہر دین کے فتنے کے، اور اے اللہ ہر مخل کی خلل اندازی کے، یا اللہ بے اثر ہونے کا، اے اللہ اس خیر پر جمع ہونے کو ذریعہ فرما، اے اللہ امت کے تمام طبقات کو دعوت پر مجتمع فرما، اے اللہ ایک ایک فرد امت کے دل میں اس ذمہ داری کا شعور پیدا فرما، یا اللہ جس دعوت اللہ کی محنت پر اے اللہ دور صحابہ میں امت مجتمع دی، یا اللہ کرم فرما کر، فضل فرما کر، یا اللہ اس زمانے میں امت مسلمہ کو اے اللہ اس دعوت کی محنت پر مجتمع فرما، اے اللہ غیروں کی چیزوں کا یقین اور اے اللہ غیروں کی شکلوں کا یقین امت کے دلوں سے نکال کر، اے اللہ ایک ایک فرد امت میں غیروں کی ہدایت کی طلب پیدا فرما، اے اللہ غیروں سے انتقام کے جذبے کو امت کے دلوں سے نکال کر، اور یا اللہ غیروں کی ہلاکت کے جذبے کو امت کے دلوں سے نکال کر، اے اللہ اے اللہ انبیاء اور صحابہ کی طرح اے اللہ غیروں کی ہدایت کا جذبہ ایک امتی کے دل میں پیدا فرما، یا اللہ ہم میں سے ایک ایک فرد کو اور اے اللہ جو یہاں حاضر نہیں ہیں، اے اللہ ایک ایک فرد امت کو امت کی ہدایت کا ذریعہ بنا دے، اے اللہ ہماری جذبات کو صحابہ والا جذبہ بنا کر، اے اللہ ہمیں امت کی ہدایت کے لیے قبول فرما، اور اے اللہ اس راستے کی نقل و حرکت کے لیے قبول فرما، یا اللہ جو نقل و حرکت ہو رہی ہے اے اللہ یہ تیرے سامنے ہے، یا اللہ تو بہانے کے طور پر قبول فرما کر،
یا اللہ اس کو پورے عالم میں ہدایت کے پھیلنے کا ذریعہ بنا دے، یا اللہ ہمارے اس اجتماع کو قبول فرما، اے اللہ اس پہ کہنے سننے والوں کو قبول فرما، اے اللہ اس سے راہ میں نکلنے والوں کو قبول فرما، یا اللہ تو ہی مربی حقیقی ہے، اے اللہ تیری ہی تربیت حقیقی تربیت ہے، یا اللہ ہمارے ساتھیوں کی اور اے اللہ پوری امت کی بہترین تربیت فرما، اے اللہ سنت والی زندگی سے مزین فرما، اے اللہ امت کو احیاء سنت پر قائم فرما، اے اللہ زندگی کے تمام شعبوں سے خلاف سنت طریقوں کو ختم